بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أحضيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إنا شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. جس میں آپ نے سب سے پہلے قرأت کے بعد آپ نے 15 دفعہ تسبیح اربع اللہ سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله وحمد الله ولا إله إلا الله. جی اسی طریقے سے آپ نے مثلا کہ پھر رکوع میں 10 مرتبہ تسبیح جو سی تسبیح اربع پڑھنی ہے. سبحان الله لمن حمده. سبحان الله وحمد الحمد لله وحمد الله ولا إله إلا الله. اسی طریقے سے آپ نے قیام میں بھی 10 مرتبہ تسبیح اربع پڑھنی ہے. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی الاعلا بحمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد. سبحان اللہ وحمد الحمد للہ وحمد لا الہ الا اللہ. اسی طرح آپ نے سجدے میں بھی 10 مرتبہ تسبیح اربع پڑھنی ہے. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. اسی طریقے سے آپ نے سجدے سے اٹھ کر بھی آپ نے 10 مرتبہ تسبیح اربع پڑھنی ہے. اللہ سبحان الله اے سبحان الله سبحان ربي الأعلى بحمد اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. اور اب یہ پھر بالکل اسی طریقے سے آپ نے دوسرے سجدے میں بھی اسی طریقے سے آپ نے 10 مرتبہ تسبیح اربع کو ادا کرنا ہے. اللہ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر. اور اب یہ دوسرے سجدے سے اٹھ کر بھی آپ نے اسی طریقے سے آپ نے تسبیح اربع کو 10 مرتبہ ادا کرنا ہے. یہ جو سی آپ کی تسبیح اربع کی کل تعداد ہوگی یہ بنے گی 75. 75 دفعہ آپ نے تسبیح اربع کو آپ نے ادا کرنا ہے، جس میں آپ نے سب سے پہلے قرأت کے بعد آپ نے 15 دفعہ تسبیح اربع، پھر رکوع میں 10 مرتبہ رکوع سے اٹھ کر، پھر سجدے میں سجدے سے اٹھ کر، پھر دوسرے سجدے میں اور پھر دوسرے سجدے سے اٹھ کر 10 مرتبہ. یہ ترتیب ہونی ہے جس طریقے سے پریکٹیکلی ابھی آپ کو میں نے پڑھ کر دکھائی ہے. اسی طریقے سے آپ نے پھر دوسری رکعت کو بھی ادا کرنا ہے. جب آپ دوسری رکعت ادا کریں تو آپ نے جب دوسرے سجدے سے اٹھ کر، جیسے اس رکعت میں میں دوسرے سجدے سے اٹھ کر میں نے تسبیح اربع کو ادا کی ہے، اس طریقے سے آپ نے دوسرے سجدے سے اٹھ کر آپ نے تسبیح اربع کو آپ نے ادا کرنا ہے. اور 10 مرتبہ تسبیح اربع ادا کرنے کے بعد آپ نے پھر تشہد کو بجا لانا ہے. پھر آپ نے تشہد کو بجا لانے کے بعد آپ نے سلام کہنے ہیں، سلام کہنے کے بعد آپ نے نماز کو مکمل کرنا ہے. پھر آپ نے دو رکعت کی اسی طریقے سے نیت کرنی ہے، دو رکعت نماز جعفر تیار، اور اس کی جب آپ نے نیت کر لینی ہے تو اسی طرح آپ نے اس نماز کو بھی ادا کرنا ہے جس طریقے سے آپ نے اس نماز کو ادا کرنا ہے. یہ تھا جی نماز جعفر تیار پڑھنے کا طریقہ. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.